खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। प्रेज गॉड, हालेलुया हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए और ख़ास तौर पे इस अच्छे वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें अता किया है, ताकि हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को, उन सदाकतों को जान सकें। हालेलुया। आप जितने लोगों ने लाइव सर्विस में हमें ज्वाइन किया है, मैं आप सबको वेलकम कहता हूं, खुश आमदेद कहता हूं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। प्रेज गॉड, हालेलुया। और खास तौर पे मैं आप सबको इनकरेज करना चाहता हूं कि आप जरूर इस लाइव सर्विस को दूसरों के साथ शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम शेयर करें जितने आपके मोबाइल कॉन्टेक्ट्स हैं, और इसी तौर से फेसबुक फ्रेंड्स हैं या दीगर आपके पास जो सोर्सेज हैं, आप मुख्तलिफ जराए से एक दूसरे को ये जरूर शेयर करें वीडियो, ताकि इस लाइव सर्विस में बहुत सारे लोग शामिल हो सकें और आप हमारे इस मकसद को, जो हमारा मकसद है कि हम इस लाइव सर्विस के जरिए इन सवालों के जवाब देकर इस बात को साबित करना चाहते हैं कि जो मसीही अकीदा है वो क्या है, मसीही ईमान क्या है, और जिन तक हम ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं आप इसके लिए सोर्स बन सकते हैं, वसीला बन सकते हैं। सो जरूर इस लाइव सर्विस को दूसरों के साथ शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने दीगर जितने भी अजीज हैं, आप इनको इस वीडियो को शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग आज इसमें हमारे साथ शामिल हो सकें। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और जिस तौर से आप सब जानते हैं कि एक वीडियो ने बड़ी हलचल मचा रखी है हमारी कम्युनिटी में, और मैं सबसे पहले तो अपनी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है इससे भी बात करना चाहता हूं। मैंने इस वीडियो को, जो खास तौर पे मौलाना अब्दुल मनान साहिब की तरफ से बनाई गई, फिर इसको फॉरवर्ड किया गया, मैंने किसी एक को भी ये वीडियो फॉरवर्ड नहीं की है। और मैं हैरान हूं अपने मसीही लोगों से, इन्होंने इतनी इस वीडियो को पजीराई बख्शी है, इतना इसे वायरल किया है कि वो खुश होते होंगे जनाब कि जी मेरी वीडियो सबसे ज्यादा मसीहियों ने वायरल कर दी है। तो खुदारा आप अगर ऐसी कोई वीडियो आती भी है तो जरूर उसको डिस्करेज करें। आप इस तरह वायरल करेंगे तो वो तो उनका मकसद पूरा हो जाएगा, जो वो सस्ती शोहरत भी चाहते हैं और फेसबुक पर पैसे बनाना चाहते हैं या यूट्यूब के जरिए पैसे कमाना चाहते हैं, उनका मकसद तो आप हल कर रहे हैं। तो आइंदा से आप मोहतात रहें, कोई ऐसी वीडियो आए तो जरूर आप अगर सुन भी लें तो उसे फॉरवर्ड ना करें, ताकि जो उनका मकसद है वो फेल हो जाए, वो दफन हो जाए, और किसी भी तरह से आप अपनी ही जो तौहीन हुई है, तज़हीक हुई है, बहुत ज्यादा लोगों ने इसे फॉरवर्ड किया है या इसको पजीराई बख्शी है। सो इसी तौर से मैं इससे पहले कि इस तमाम सिलसिले को शुरू करूं, क्योंकि मैं आज इस पूरी वीडियो को साथ साथ इनके सवाल मैं चलाऊंगा, साथ साथ जो उनकी बातें हैं उनको आपके साथ शेयर करूंगा, और उसके साथ मैं इनके जवाब भी दूंगा ताकि आप सब भी सुन सकें, और जिस जगह हम इस बात को पहुंचाना चाहते हैं, जिनको हम जवाब देना चाहते हैं, उन तक ये जवाब पहुंच सके। सो सबसे पहले मैं आप सबसे एक दफा फिर इस बात के लिए कहना चाहता हूं कि जितने लोगों ने हमें लाइव सर्विस में ज्वाइन किया है, गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं आपको इस लाइव सर्विस में वेलकम कहता हूं, खुश आमदेद कहता हूं, और मैं आप सबको इनकरेज करना चाहता हूं कि आप दूसरों के साथ जरूर इस लाइव सर्विस को शेयर करें ताकि ज्यादा लोग हमारे साथ इस लाइव सर्विस में शामिल हों और खुदा के कलाम को सीख सकें। सो इससे पहले कि मैं इन सवालों के जवाब दूं या मैं उस वीडियो को चलाऊं, मैं चंद बातें मौलाना अब्दुल मनान रासिख साहब से कहना चाहता हूं, और यकीनन वो लाइव सर्विस तो शायद अटेंड करें या ना करें, और जितना मेरा मैसेज वायरल किया गया है होपफुली वो जरूर इस लाइव सर्विस को देख रहे होंगे, देख रहे हैं तो जरूर सुन लें। मौलाना अब्दुल मनान रासिख साहब, हम आपके इस तासुब भरे बयान की पुरजोर मुजम्मत करते हैं और पूरी मसीही कौम इसकी मुजम्मत करती है। आपने पूरी मसीही कौम के जज्बात को मजरू किया है, आपके बयान से फिरका वारियत की फजा हमवार हुई है और नफरत बढ़ी है। आपने बाइबल मुकद्दस की हुर्मत की तौहीन की है और मुनज्जिए दो आलम खुदावंद यीशु मसीह की शान अकदस में गुस्ताखी की है।
मसीहियों के मुकद्दस त्यौहार यानी क्रिसमस के बारे में जो तज़हीक आमेज अल्फाज आपने इस्तेमाल किए हैं, काबिल सद अफसोस हैं। मौलाना साहब, आपने पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। हमारे मुल्क में जो भाईचारा, मोहब्बत और प्यार है, इसको आपने अपनी सस्ती शोहरत की भेंट चढ़ा दिया है, इसको अपनी सस्ती शोहरत के लिए कुर्बान कर दिया है। आपने दीन इस्लाम की गलत तस्वीर पेश की है, क्योंकि दीन इस्लाम में ये नफरत और इस तरह की जुबान हमें कभी दिखाई नहीं दी जिस तरह की जुबान आपने इस्तेमाल की है। आपने न सिर्फ बाइबल मुकद्दस की तौहीन की है, बल्कि कुरान मजीद की भी आपने तौहीन की है। और मैं साबित करूंगा कि आपने ऐसा किया है, इस वीडियो में किया है, मैं इस बात को साबित करूंगा। और इसी तौर से आपने मसीहियों की, अपने मुल्क और यहां पर बसने वाली तमाम अक़वाम के साथ जो हमदर्दी और जो वफादारी है, उसकी भी तौहीन की है। आपने शायद मुल्क पाकिस्तान और इंडो पाकिस्तान की तारीख, बरसगीर की तारीख नहीं पढ़ी है। अगर आपने पढ़ी होती तो आपको अंदाजा होता कि किस तरह से मसीहियों ने पाकिस्तान की जिद्दोजहद में मुसलमानों के शाना बशाना होकर इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हैं। अगर आप आज आजादी का सांस ले रहे हैं तो यह मसीहियों की वजह से। अगर आज आप आजाद हैं तो मसीहियों की मरहून मन्नत हैं, और आप एहसानमंद होने की बजाय आपने एक ऐसा काम किया जिससे नफरत का बीज बो दिया है। हम पूरी मसीही कौम अपने मुल्क पाकिस्तान के चीफ जस्टिस से अपील करते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील करते हैं कि मौलाना अब्दुल मनान रासिक साहब के इस बयान का आज खुद नोटिस लें और हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान के तमाम इदारे और इनसे मुंसलिक लोगों से हमारी गुजारिश है कि इस यानी मौलाना अब्दुल मनान रासिक साहब के इस बयान के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए, ताकि आइंदा किसी को भी ऐसी जुर्रत ना हो कि वो किसी कम्युनिटी के खिलाफ कोई ऐसी बात कर सके। इससे पहले कि मौलाना साहब मैं आपके सवालों के जवाब दूं, सबसे पहले तो मैं इस बात को वाज़ेह कर दूं कि मौलाना साहब, आप मसीही पादरियों को मुनाजरे की दावत दे रहे हैं। आज मैं आप ही की स्पीच में से, तकरीर में से, आपके बयान में से साबित करूंगा कि आप मुनाजरे के जुमला उसूलों पर पूरा नहीं उतरते, इसलिए आप मुनाजरे के अहल ही नहीं हैं। आप मुनाजरे की दावत दे रहे हैं, आप मुनाजरे के काबिल ही नहीं हैं कि मसीही आपके साथ मुनाजरा करें, क्योंकि जो मुनाजरे के जुमला उसूल हैं आप उन पर पूरा नहीं उतरते, इसलिए हम आपसे मुनाजरा नहीं कर सकते हैं। हमसे मुनाजरा करना है तो कोई पढ़ा लिखा शख्स मुनाजरा करे। मैं साबित करूंगा कि आपकी लाइल्मी जो है ये मुनाजरे के उसूलों पर ही पूरा नहीं उतरती है। सबसे पहले मैं बात करूंगा, आपने क्रिसमस के ताल्लुक से बात की है। जनाब, क्रिसमस से इजहारे ला इल्मी और इजहारे ला ताल्लुकी जो है, ये आपकी तालीमी काबिलियत पर सवालिया निशान है। दुनिया भर में 160 से जायद ममालिक इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं, और बड़ी अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। और आप इससे लाइल्म हैं, आप अपने बयान में ऐसे जाहिर कर रहे हैं जैसे आपको क्रिसमस के बारे में इल्म ही नहीं है, या आप इस दिन के बारे में जानते ही नहीं है। जरा सुने जो इन्होंने खास तौर पे क्रिसमस के ताल्लुक से बयान दिया है। मैं चाहता हूं कि जरा इसको सुन लें प्लीज। मैं इस पासे नहीं जाना चाहता कि आज 25 दिसंबर है, दुनिया की एक बहुत बड़ी काफिर जमात है ईसाइयां दी, ये काफिर लोग ने
اور کافراں انہاں عیسائیاں دا اج کوئی پتہ نہیں عالمی دن ہے کرسمس ڈے نو تسی آندے ہو. میں اس واسطے نہیں جانا چاہتا کہ یہ لفظ کی ہے یہ کردے کی پھردے نے, چونکہ تمہیں خود ہی پتہ ہے کہ کرسمس ڈے دا مطلب ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی یاد اندر, محبت اندر تہوار منانا, اجتماع کرنا, اکٹھ کرنا. ایک کرسمس ڈے دا مطلب غالباً یہی بیان کرتے ہیں کہ اس روز حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں. پھر ساڈے کئی تھینک یو سو مچ. ناظرین آپ نے دیکھا کرسمس کا ذکر یہ ایسے کر رہے ہیں جیسے اس دن کے بارے میں یہ جانتے ہی نہیں ہے, انہیں علم ہی نہیں ہے, انہیں اپنی لا علمی یہ شو کر رہے ہیں کہ یہ لا علم ہے اس دن کے بارے میں. جناب مولانا عبد المنان راسخ صاحب, آپ کی تقریر میں بہت بڑا تضاد موجود ہے. ایک طرف آپ مسیحیوں کو مناظرے کی دعوت دے رہے ہیں اور دوسری طرف جس بات پہ آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں اس کو ثابت کر رہے ہیں کہ اس کے بارے میں آپ کو علم ہی نہیں ہے. تو جس بات کے بارے میں آپ لا علم ہیں, یا کہہ لیں لا شعور ہیں, یا کہہ لیں کہ آپ کے پاس جس کا ادراک نہیں ہے, فہم ہی نہیں ہے, آپ اس بات پہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ اس پہ مناظرہ کریں. مناظرہ ہمیشہ صاحب علم لوگوں سے کیا جاتا ہے, ایسے لوگوں کے ساتھ جنہیں کسی بات کی خبر ہی نہیں ہے, علم نہیں ہے, ان کے ساتھ مناظرہ بنتا نہیں ہے. آپ پہلے اپنی تعلیمی قابلیت واضح کریں کہ آپ ہیں کیا, آپ کے پاس تعلیم کیا ہے. آپ, اس لیے میں نے شروع میں کہہ دیا تھا کہ آپ مناظرے کے اہل نہیں ہیں, نہ اہل ہیں آپ مناظرے کے لیے. آپ مناظرے کی دعوت نہ دیں تو اچھا ہے, اسی میں آپ کی عزت ہے, اور مناظرہ کرنا ہے تو آپ اس کے لائق نہیں ہیں, اہل نہیں ہیں. جس بات پر آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں اس بات کا آپ کو پتہ نہیں ہے, پہلے اس کے بارے میں سیکھیں پھر ہمیں دعوت دیں. اس کو میں لا علمی کہوں, لا علمی کا نام دوں, یا احساس سے کم تری کہوں, جس بات کو آپ کر رہے ہیں, میں اس کے تعلق سے جناب مولانا صاحب آپ سے مخاطب ہوں کہ آپ جس بات کو کہہ رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں کرسمس, ان کا کرسمس, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو میں لا علمی کہوں یا اس کو میں احساس سے کم طریقہ نام دوں. ہم آپ کے ویسے درد کو سمجھتے ہیں, پتہ نہیں زیادہ لوگ سمجھے ہیں یا نہیں. میں اور جو ایسا طبقہ ہے جو خاص طور پہ پڑھنے لکھنے کا شوقین ہے یا لوگوں کی جو سائیکی اس کو سمجھتا ہے, وہ سب آپ کے درد کو سمجھ گئے ہیں. آپ کے درد کو سمجھتے ہوئے ہم اس بات کا اندازہ لگا رہے ہیں کہ کرسمس کی بڑھتی ہوئی مقبولیت آپ کے لیے قابل برداشت نہیں ہے. یہ آپ سے برداشت نہیں ہو رہا جتنی مقبولیت اور جتنی پذیرائی جو ہے یہ کرسمس کو حاصل ہو گئی ہے کہ آج دنیا کے ہر ملک میں اسے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, اور بغیر کسی مذہبی تفریق کے اور بغیر کسی جماعتی تفریق کے ساری دنیا اس دن کو سیلیبریٹ کرتی ہے. یہ بڑھتی ہوئی مقبولیت جو ہے, اس دن کی پذیرائی جو ہے, یہ آپ سے برداشت نہیں ہو رہی ہے, اور یہ آپ کا وہ درد ہے جس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں. لیکن کوئی بات نہیں, آپ کی ایسی باتوں سے اس مقبولیت میں کمی نہیں آنے والی. یہ روز بروز ہر سال کتنے آپ نکالتے رہیں گے ایسے لوگ. پچھلی دفعہ بھی ایک بندے نے کیا تھا, احتجاج کہہ لیں, اعتراض کہہ لیں, لیکن پچھلی دفعہ کی نسبت اس دفعہ اس کی مقبولیت میں اور اضافہ ہوا ہے. آئندہ سال اس کی مقبولیت اور بڑھے گی, اس سے فرق نہیں پڑتا ہے. بہرحال کیونکہ یہ کسی عام شخص کا تو برتھ ڈے ہے نہیں ہے, کسی عام شخص کا تو دن منایا نہیں جا رہا, یہ تو بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خدا کا دن ہے. اس لیے اس کی پذیرائی کسی کے جلنے سے, کسی کے جھلسنے سے اور کسی کے تکلیف زدہ ہونے سے کم نہیں ہونا. یہ تو دن ایسا ہے جس کی مقبولیت روز بروز بڑھتی جانی ہے اور کبھی کم نہیں ہو سکتی. جناب
आप जोशे खिताबत और हसद की वजह से यह भी भूल गए कि क्रिसमस किस कौम का त्योहार है। क्रिसमस लफ्ज की जो एटमोलॉजी है, ये तो वैसे ही आपसे बाइद है, आपको तो इल्म ही नहीं, आपने साबित कर दिया है कि ये मतलब बताते हैं और ये मतलब बताते हैं, वो भी मतलब आपने गलत बताए हैं। आपको इल्म ही नहीं है, इस लफ्ज का भी इल्म नहीं है, इसके एटमोलॉजी का इल्म नहीं है, इसके बारे में आपको खबर नहीं है। गौर करें जरा, मैं जो बात कर रहा हूं कि आपको यह इदराक नहीं कि ये जो क्रिसमस का त्योहार है ये किस कौम से ताल्लुक रखता है, आपको यह भी इल्म नहीं है। आप क्रिसमस लफ्ज पर गौर करें, आप हमें बता दें, आप दुनिया के किसी शख्स को बता दें, इस शख्स में ईसाई का कोई लफ्ज मौजूद है? ईसा अलैहिस्सलाम का कोई तज़किरा इस लफ्ज के साथ बनता है? जो आप कहते हैं कि जी ईसाइयों का कोई आलमी दिन है, ईसाइयों का आलमी दिन है जी क्रिसमस है, आप हमें साबित कर दें कि क्रिसमस का ताल्लुक ईसा अलैहिस्सलाम के साथ है या इसमें कोई ईसाई का कॉन्सेप्ट मौजूद है, तो हम मान जाएंगे आपके बड़े आप कोई आलम है या कोई आपको कुछ सीखने का शौक है। आप इतने मसीही मुमालिक का हवाला भी दे रहे हैं कि जी मैं फलां मुल्क में यूरोप में गया, मैं यहां गया। आप हमें बता दें, आप खुद कभी किसी मसीही मुल्क में बैरून मुल्क जाकर आपने किसी मसीही को ईसाई कहा है, या किसी को पढ़ा हो कहीं लिखा ईसाई, या किसी के बारे में आपने लिखना हो, वहां तो आप बड़ी खूबसूरती से क्रिश्चियन लिखते हैं और उनको पुकारते भी क्रिश्चियन हैं, पता नहीं यहां आके वो क्रिश्चियन ईसाई बन जाते हैं, वहां जाके वो क्रिश्चियन बन जाते हैं। हमें इस बात का इल्म नहीं कि ये जो दोहरा मेयार है ये हमारी समझ से वैसे ही बालातर है। बैरून मुल्क आप कुछ है, यहां आप आकर कुछ और बन जाते हैं। बहरहाल आप ईसाइयों को कुछ भी कह सकते हैं, जैसे आपने काफिर का कह सकते हैं, आप काफिर कह दे, कोई और टाइटल भी दे, हमें इससे कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि हम मसीही हैं, हम मसीही हैं, हम ईसाई नहीं हैं। मसीही और ईसाई दो अलग अलग अक़वाम हैं। ईसाई वो हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत हैं, मसीही वो हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की उम्मत हैं, खुदावंद यीशु मसीह के फॉलोअर्स हैं। हम मसीही हैं क्योंकि हम खुदावंद यीशु मसीह के फॉलोअर्स और उसे मानने वाले हैं। मुझे तो हैरानी हो रही है, आप हम जैसे पढ़े लिखे लोगों को मुनाजरे की दावत दे रहे हैं। अगर मैं मुनाजरा करूं तो मैं क्या बताऊंगा? मैं लोग मुझे पूछेंगे भी किससे मुनाजरा है, मैं कहूंगा कि ऐसे शख्स से मुनाजरा जिसे क्रिसमस के मीनिंग्स नहीं आते हैं। मैं क्या बताऊंगा कि मैं एक ऐसे शख्स के साथ मुनाजरा करने जा रहा हूं जिसको ईसाई और मसीही के दरमियान फर्क का भी नहीं पता है। इसलिए मैंने पहले बता दिया है कि आप मुनाजरे के अहल ही नहीं हैं। हम मुनाजरा करेंगे साहिब इल्म के साथ, जिसके पास कोई इल्म हो, जो हम जैसा इल्म रखता हो, नॉलेज रखता हो, जिसके पास तालीमी काबिलियत हो हम जैसी। अगर हम जैसी है तो हम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन एक ऐसे शख्स के साथ जिसकी तालीमी काबिलियत भी वाज़े नहीं है, जिसे चीजों का इल्म नहीं है, ला इल्म है वो चीजों के साथ, जिसे मीनिंग्स पता नहीं है, गलत मीनिंग्स बताता है, वो कहता है जी मेरे साथ मुनाजरा। मेरे जैसा या हम जैसे कई पढ़े लिखे जो मसीही पादरी साहबान हैं, वो एक ऐसे शख्स के साथ मुनाजरा क्या कर सकते हैं? हमें इस बात का भी बता दें कि आपसे मुनाजरा किस बात पे किया जाए, क्योंकि जिस बात पे आपने करना है वो बात तो आपने पहले ही गलत बता दी है और आपने लाइल्मी का भी इजहार कर दिया है। अब मैं आपकी इतला के लिए यह बता दूं, अर्ज कर दूं कि क्रिसमस जो है ये ईसाइयों का त्योहार नहीं है। क्रिसमस जो है ये मसीही त्योहार है। अब मैं बयान करने जा रहा हूं और आपकी तस्सीह भी फरमा दूंगा कि क्रिसमस का मतलब आप गलत बयान कर रहे हैं। जरा सुना दे इनको कि ये जो क्रिसमस का मतलब बता रहे हैं साहब जी, ये भी गलत बता रहे हैं। प्लीज जरा दिखा दें। खुद ही पता है कि क्रिसमस डे का मतलब होता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की याद अंदर, मुहब्बत अंदर त्यौहार मनाना, इज्तिमा करना, इकट्ठ करना।
ایک کرسمس ڈے دا مطلب غالباً یہی بیان کرتے ہیں کہ اس روز حضرت عیسیٰ علیہ السلام جناب تھینک یو سو مچ. اب یاد رکھیں جیسے آپ نے سنا ہے یہ میننگ سن لیا آپ نے کرسمس کے، ان سے یہ ہم سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں جن کو کرسمس کا مطلب پتا نہیں ہے، کرسمس کی ایٹمولوجی کا علم نہیں ہے، وہ ہم سے کہہ رہے ہیں جی میرے ساتھ مناظرہ کر لیں. بھئی کس سے مناظرہ کرانا چاہتے ہیں ہمارا؟ سنیں کرسمس میں چلیں آپ کی رہنمائی کے لیے اگر مولانا صاحب آپ ہمیں واچ کر رہے ہیں تو آپ بھی سن لیں. کرسمس جو ہے یہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، کرائسٹ اور ماس. اب نہ تو کرائسٹ اور نہ ماس دونوں چیزیں عیسائی نہیں ہیں، عیسیٰ علیہ السلام سے نہیں جڑتی نہ ملتی ہیں. یہ سن لے ذرا، کرائسٹ اور ماس دونوں لفظوں کا یہ مجموعہ ہے اور اس میں عیسیٰ کا لفظ یا عیسائی کا لفظ موجود نہیں ہے. لفظ کرائسٹ یونانی زبان کے لفظ خرستوس کا ترجمہ ہے جو عبرانی زبان کے لفظ مسیح کا ترجمہ ہے جس کا مطلب انوائنٹڈ ہے، مسا شدہ ہے. دوسرا لفظ ماس ہے اور یہ لاطینی زبان کے لفظ مسا سے ماخوذ ہے جس کا ترجمہ ورشپ ہے، پرستش ہے. اب ان دونوں الفاظ کا مطلب ہے جو مل کر کرسمس بنتے ہیں، اس کا مطلب ہے مسیح کی تعریف، ورشپ آف کرائسٹ. تو یہ خاص طور پہ میں مطلب بیان کر رہا ہوں جس کو آپ نہیں جانتے ہیں. اس کے بعد آپ کافر کہہ رہے ہیں. اگر عیسائیوں کو کافر کہہ رہے ہیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ آپ ان کو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے ذہن کے کسی گوشے میں یہ موجود ہے کہ آپ مسیحیوں کو کافر کہہ رہے ہیں تو یہ بات ہمارے لیے قابل برداشت نہیں ہے. اس لیے کیونکہ مجھے 100% شور، I'm damn sure کہ آپ کو کافر کی ایٹمولوجی بھی نہیں پتا ہے. آپ اس لفظ کے بارے میں بھی بے بہرا ہیں اور آپ کو اس کا بھی ادراک نہیں ہے. آپ کو اس لفظ کے استعمال کا، اس کی تھیولوجی کا اور اس کی ڈاکٹرائن کا، آپ کو اس کی ہسٹری کا بالکل بھی علم نہیں ہے. یہ لفظ کتنا پرانا ہے، یہ لفظ کون استعمال کیا کرتے تھے، کس کے لیے یہ استعمال ہوتا تھا اور اس وقت کون سی قوم اس کو اپنے لیے استعمال کرتی تھی. آپ کو بالکل بھی ادراک نہیں. اگر آپ کو علم ہوتا تو آپ مسیحیوں کے لیے کبھی اس لفظ کا استعمال نہ کرتے. چونکہ آپ کو علم نہیں اس لیے آپ نے اس لفظ کا استعمال کیا. کوئی بات نہیں، میں ہوں مطلب بتانے کے لیے. ساری چیزوں کے آج مطلب آپ کو بتاؤں گا تاکہ آئندہ سے آپ کبھی بھی مسیحیوں کو کافر نہ کہہ سکیں. تو سن لیں، میں کافر کی جو ایٹمولوجی ہے اس کو آپ کے سامنے بیان کرتا چلوں. اور یاد رکھیں کہ یہ اصطلاح جو ہے، یہ کافر جو ہے، یہ بہت پرانی اصطلاح ہے. یہ آج سے صدیوں سال پرانی اصطلاح ہے. یہودی استعمال کیا کرتے تھے. یہ بائبل کی اصطلاح ہے. بائبل مقدس پرانے عہد نامے میں، خروج کی کتاب میں یہ اصطلاح استعمال ہوئی ہے. اتنی پرانی قدیم یہ اصطلاح ہے. اس کا استعمال بخوبی یہودی جانتے تھے اور سب سے پہلے یہودیوں نے اس لفظ کو استعمال کیا اور سب سے پہلے انہوں نے اس لفظ کی ایٹمولوجی دنیا کے سامنے پیش کی تھی. یہ لفظ جو خاص طور پہ کافر لفظ ہے، عام طور پہ کسانوں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. کیسے؟ کسان جب کھیت میں جاتا، اپنا بیج بوتا اور بیج کو مٹی میں دبا دیتا یا چھپا دیتا تھا، تو اس دبانے یا چھپانے کے لیے جو اصطلاح استعمال کی جاتی تھی وہ کافر استعمال کی جاتی تھی. اور آئیڈیالوجیکلی یا نظریاتی طور پر یہ اصطلاح اس شخص کے لیے استعمال کی جاتی تھی جو سچائی کو چھپا دیتا تھا، جو سچائی کو دبا دیتا یا چھپا دیتا تھا. شاعر حضرات رات کی تاریکی کے لیے بھی کافر کا لفظ استعمال کرتے ہیں کیونکہ جو تاریکی ہے وہ بہت ساری چیزوں کو چھپا دیتی ہے، دبا دیتی ہے. شاعر حضرات خاص طور پہ اس لفظ کو استعمال کرتے رہے ہیں اپنی شاعری میں. اب میں خاص طور پہ آپ کو بتاتا چلوں
کہ جس طور سے کافر کا مطلب میں نے بیان کیا ہے کہ جو سچائی کو چھپا دیتا ہے اس کو کافر کہا جاتا ہے. اب آپ خود اس بات کا فیصلہ کریں. مسیحی جو ہیں یہ کرسمس کی جو سچائی ہے, جو صداقت ہے, اس کو بیان کرتے ہیں, اس کو پیش کرتے ہیں. آپ ان لوگوں کو جو سچائی بیان کرتے ہیں, سچائی پیش کرتے ہیں, ان کو کافر کہہ رہے ہیں. فیصلہ کریں. کافر کا مطلب ہے سچائی کو چھپانے یا دبانے والا. اپنی سپیچ سن لیں, اپنی تقریر سن لیں, کرسمس کو دبانے یا اس کو چھپانے کی کوشش کون کر رہا ہے, اور اس لفظ کی ایٹمولوجی کے مطابق کافر کون بنتا ہے, کون کافر ٹھہر رہا ہے, آپ خود اس بات کا فیصلہ کریں. چونکہ ہم اس بات کے بارے میں کبھی بھی کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں. اور سن لیں اس لفظ کے بارے میں, عبرانی لفظ جو کپور ہے یا اس کے لیے جو کفارہ لفظ استعمال کیا گیا, اس کی روٹ بھی سیم ہے. جس طرح اس کا مطلب بھی, کفارے کا مطلب بھی ڈھانکنا اور چھپانا ہے, اور یہیں سے یہ لفظ نکلا ہے کافر. یہ سن لیں, یہودی استعمال کیا کرتے تھے ان لوگوں کے لیے جو زندہ خدا کو نہیں مانتے تھے, وہ کافر تھے. اور مشرکین کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا, یہ غیر ایمانداروں کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا. آپ کسی کیٹیگری میں دیکھ لیں, نہ تو مسیحی مشرکین میں شامل ہیں, نہ ہی مسیحی غیر ایماندار ہیں, اور نہ ہی مسیحی کسی سچائی کو چھپاتے ہیں. سن لیں, کسی بھی کیٹیگری سے دیکھ لیں, یہ اصطلاح مسیحیوں پر پوری نہیں اترتی ہے. اس لیے جناب مولانا عبد المنان راسخ صاحب, مسیحیوں کے لیے کافر کا لفظ استعمال کرنا نازیبا بات ہے. یہ روا نہیں ہے, جائز نہیں ہے جو آپ نے مسیحیوں کے لیے لفظ استعمال کیا ہے. مولانا صاحب تھوڑی دیر ذرا ہماری رہنمائی کر دیں. آپ نے فرمایا ہے کہ کافروں کو کرسمس کی مبارکباد دینا حرام ہے. ذرا سنا دیں ان کو, مولانا صاحب کی سٹیٹمنٹ سنا دیں ذرا سب کو, تاکہ سب کو ذرا پتا چلے کہ یہ کرسمس منانے کے تعلق سے کیا کہہ رہے ہیں. اور اسلام رواداری کا حکم دیتا ہے. شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ بھائی ان کو مبارکباد دینا, ان کے کیک کاٹنا, ان کی مجلسوں میں جانا, یہ حرام ہے. یہ پرلے درجے کا گندا گناہ ہے, خطرناک گناہ ہے. تھینک یو سو مچ. مجھے یہ بات تو سمجھ آ گئی ہے مولانا صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ کرسمس کی مبارکباد دینا حرام ہے, بلکہ بڑے پرلے درجے کا کوئی گناہ بھی کہا جا رہا ہے. یہ تو مجھے سمجھ آ گئی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں, لیکن مجھے ذرا تھوڑے سے میرے چھوٹے چھوٹے سے بڑے معصومانہ سوال ہیں, مجھے ان کا جواب دے دیں. یہ تو حرام ہے, یہ تو حرام ہے, ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ مبارکباد دینا, مسیحیوں کو کرسمس کی مبارکباد دینا حرام ہے. مجھے ذرا اس بات کا بھی بتا دیں, جواب دے دیں, کیا کافروں کے جہاز میں سفر کرنا حلال ہے؟ کیا کافروں کے جہاز میں سفر کرنا حلال ہے؟ جو آپ نے حوالہ دیا ہے, میں اس ملک میں گیا, میں اس ملک میں گیا, میں نے یہ کیا, تو یہ بتا دیں ذرا, تاکہ ہمیں پتا چل جائے کہ حلال اور حرام چیز کون کون سی ہے, تاکہ آئندہ سے پھر آپ سے دور رکھی جائیں وہ ساری چیزیں. کرسمس بھی دور رکھا جائے آپ سے, اور جہاز بھی دور کر لیے جائیں, کیونکہ وہ بھی حرام ہوں گے, کیونکہ وہ بھی تو کافروں کا ہے. اور کیا کافروں کے ایجاد کردہ مائکروفون جو آپ استعمال کر کے اپنی سپیچ, اپنا بیان ریکارڈ کروا رہے ہیں, یہ بھی بتا دیں کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے, اس کا بھی ہمیں فیصلہ کر کے بتائیں. کیا کافروں کے ایجاد کردہ فون, ٹیلی فون جس کے بغیر رہ نہیں سکتے آپ, یہ حلال ہے یا حرام ہے؟ کیونکہ یہ بھی کافروں نے ایجاد کیا ہے. اس کے علاوہ کیا کافروں کی فیس بک, کیا کافروں کی یوٹیوب, کیا کافروں کا انٹرنیٹ, کیا کافروں کا کمپیوٹر, لیپ ٹاپ, کیا یہ سب چیزیں حلال ہیں یا
حرام ہے, اس کا بھی فیصلہ کر کے ہمیں بتا دیں تاکہ یہ سب چیزیں آپ سے دور لے جائیں ہم. کیا کافروں کی ایجاد کردہ دوائیاں حلال ہیں یا حرام ہیں؟ بتا دیجئے. کیا کافروں کی بنی ہوئی گاڑیاں یہ حلال ہیں یا حرام ہیں جن میں آپ سفر کرتے ہیں؟ کیا کافروں کی ایجاد کردہ مشینیں جہاں آپ مختلف ٹیسٹ کرواتے ہیں کیا وہ حلال ہیں یا حرام ہیں؟ کیا وہ ویکسین جن کے وسیلے سے آج ہزاروں بچے, لاکھوں کروڑوں بچے ملک پاکستان میں محفوظ ہیں, بچ گئے ہیں, کیا وہ حلال ہیں یا حرام ہیں؟ ہمیں بتا دیں. کیا کافروں کے ملک میں رہنا یا وہاں جانا حلال ہے یا حرام ہے؟ بتا دیں. ان کی ٹیکنالوجی استعمال کرنا حلال ہے یا حرام ہے؟ بتا دیں ہمیں تاکہ فیصلہ ہو. اور ویسے مجھے اس نفرت سے, جتنی نفرت آپ کے اندر موجود ہے نا مولانا صاحب, مجھے لگتا یوں ہے کہ جیسے کافروں کی بنی ہوئی, جیسے کرسمس ان کا بڑا آپ کو برا لگ رہا ہے نا, بڑی آپ انتہائی نفرت کا اظہار کر رہے ہیں, تو مجھے لگتا ہے آپ جہاز پہ بیٹھ کے تو نہیں گئے ہوں گے. لازمی آپ جہاز پہ بیٹھ کے نہیں گئے کیونکہ وہ تو کافروں کا جہاز ہے. آپ نے تو وہاں پہ بائیکاٹ کیا ہوگا کہ کافروں کے جہاز پہ میں نہیں بیٹھوں گا. آپ کسی اور طریقے سے گئے ہوں گے. اب میں وہ طریقہ بیان نہیں کرنا چاہتا کہ جس طرح سے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ آپ گئے ہوں گے. آپ یقیناً جہاز پر نہیں گئے کیونکہ وہ کافروں کا ہے. بہت لمبی لسٹ ہے, کیا کریں. اور آپ کے ٹوتھ برش سے لے کر ہوائی جہاز تک سب کافروں کے ہیں اور ان کا تعلق بھی کافروں سے ہے. اور جتنے لوگ استعمال کرتے ہیں پھر اس کا مطلب ہے وہ تو گناہ کبیرہ ہی کر رہے ہیں, وہ تو گناہ معاف نہیں ہوں گے کیونکہ کرسمس بھی کافروں کا ہے اور ٹوتھ برش بھی کافروں کا ہے, گاڑیاں بھی کافروں کی ہیں, موبائل بھی کافروں کے ہیں, کمپیوٹر بھی کافروں کے ہیں اور دیگر چیزیں بھی کافروں کی ہیں. پھر اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑے بڑے گناہ دنیا میں ہو رہے ہیں. آگے بڑھیں گے. بہرحال میں اس سے آگے بڑھتا ہوں. مولانا صاحب نے آگے بڑی مزے کی باتیں کی ہیں. میں خاص طور پہ کلام مقدس میں سے ایک حوالہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. مقدس متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان 21واں باب اور اس کی 23ویں آیت میں ایک واقعہ قلم بند کیا گیا ہے. خداوند یسوع مسیح سے سوال کیا گیا, پوچھا گیا کہ تو ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے جواب دیا, میں بھی تم سے ایک بات پوچھتا ہوں, اگر وہ مجھے بتاؤ گے تو میں بھی تمہیں اس کا جواب دے دوں گا. مقدس یوحنا اصطباغی کا بپتسمہ آسمان سے تھا یا زمین سے؟ اب اس سپیچ میں مولانا صاحب نے سوال کیا ہے کہ بائبل مقدس میں سے 25 دسمبر کا حوالہ بتا دیں. ذرا سنا دیں ان کو اس سوال جو انہوں نے کیا ہے, اس کا بھی لوگوں کو ادراک ہو, علم ہو. ذرا سن لیجئے. میں ممبر رسول تے کھڑا, بالخصوص یو کے اندر, افریقہ اندر, غیر مسلم کنٹریز اندر, پوری دنیا دی کافر عیسائیت نو میں دعوت دینا, کیا کوئی ایسا پادری اللہ دی زمین تے ہے جڑا اے جدید عہد نامے چو یا بائبل چو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی ولادت 25 دسمبر ثابت کرے؟ تھینک یو سو مچ. آپ نے سنا ہے مولانا صاحب سوال کر رہے ہیں مسیحیوں سے اب, اور چیلنج بھی دے رہے ہیں. مولانا صاحب اگر میں ثابت کر دوں تو یہ گارنٹی کون دے گا کہ آپ مان جائیں گے؟ آپ کہیں گے جی ٹھیک ہے میں مان گیا ہوں, کیونکہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ بائبل مقدس میں تو چینجنگ ہو چکی ہے, یہ تو بدل گئی ہے. تو آپ کو میں اس کے علاوہ بھی کئی باتیں ثابت کر سکتا ہوں. آپ نہ آج تک ان باتوں کو مانے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ یہ بھی نہیں مانیں گے بائبل مقدس میں سے, کیونکہ آپ کے پاس ایک بڑا آسان راستہ ہے. پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں یہ کہہ کر کوئی بات ثابت کرو, نہیں آپ کی تو بائبل ہی بدل گئی ہے, یہ کہہ کر آرام سے پتلی گلی سے گھر گئے اور کوئی جواب نہیں دیتے ہماری بات کا. اور مولانا صاحب آپ ہمیں پوچھتے ہیں کہ کرسمس کی تاریخ بائبل مقدس میں سے دکھا دیں. جناب ہم دین اسلام کی اور پیغمبر اسلام کی رسپیکٹ کرتے, عزت کرتے, احترام کرتے ہیں. میں نے کبھی کسی سچے مسلمان کو اور اس کے منہ سے کبھی ایسی نفرت بھری تقریر کبھی نہیں سنی جیسی آپ نے کی ہے. جناب مولانا صاحب
آپ کے سوال کا جواب ایک صورت میں ممکن ہے، میں آپ کے سوال کا جواب دے سکتا ہوں اگر آپ میرے سوال کا جواب دے دیں۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ دونوں میں سے یا دونوں کے بارے میں یا دونوں میں سے کسی ایک کے بارے میں ہمیں ثابت کر دیں کہ ان دونوں کا ذکر یا تذکرہ جن عیدوں کو آپ مانتے ہیں مناتے ہیں ان کا تذکرہ ہمیں ثابت کر دیں کہ قرآن مجید میں موجود ہے۔ اگر آپ صرف تذکرہ ہی بتا دیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تاریخ بتائیں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ تذکرہ بتا دیں، میں آپ کو ساری بات بتا دوں گا۔ آپ یہ بتا دیں، میں آپ کو وہ بتا دوں گا تاکہ آپ کو پتا چل جائے۔ آپ نے کرسمس کی تاریخ پوچھی ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ صرف تذکرہ بتا دیں۔ بہرحال میرے پاس ایک لمبی لسٹ ہے، میرے پاس ایک لمبی فہرست ہے کہ جن باتوں کا ذکر نہیں ہے آپ وہ کتنی باتیں کر رہے ہیں، کتنے کام ہیں جو کر رہے ہیں۔ یہ باتیں مجھے کسی مسیحی محقق نے، ریسرچر نے نہیں بتائی ہیں، یہ مجھے باتیں آپ کے محققین نے بتائی ہیں۔ میرے پاس لمبی لسٹ ہے اور آپ کے محققین کی طرف سے جو دی گئی باتیں ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ بہرحال ہمیں چونکہ ایک تو ہمارے اندر رسپیکٹ ہے، عزت ہے، ہم دین اسلام کی اور اس کے ساتھ ہم اس کے تابع رہنے والے لوگوں کی رسپیکٹ کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ہمیں زیب نہیں دیتا۔ ہمارے لیے اس بات کو کرنا ہی پاسبل نہیں کہ ہم کسی کے لیے کوئی نفرت بری بات یا کسی بھی طرح کی ایسی غصے والی بات کریں، ہمیں زیب نہیں دیتا ہے۔ بہرحال میں آگے بڑھوں گا۔ آپ حوالہ دے رہے ہیں کہ مسیحی محققین ہی 25 دسمبر کو کرسمس منانے کی مخالفت کرتے ہیں۔ ہم چونکہ آپ سے میں پہلے ذکر کر چکا، آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ہمارا رویہ جیسا آپ نے اپنایا ایسا ہو نہیں سکتا۔ آپ ان چند محققین کا حوالہ دے رہے ہیں جو کرسمس کی تاریخ کے 25 دسمبر کے خلاف ہیں، تو آپ اس لمبی فہرست کو جس کا ذکر میں کر بھی سکتا ہوں، میرے پاس لمبی لسٹ ہے ان محققین کی جو کرسمس کو 25 دسمبر ہی کو مناتے ہیں اور جن کے پاس ثبوت ہیں، جن کے پاس اس بات کے شواہد موجود ہیں، آپ ان کا تذکرہ کیوں نہیں کر رہے؟ یہی بات ہے کہ آپ کروڑوں لوگوں کا جو محققین ہیں، جو کرسمس کو 25 دسمبر کو ماننے والے، ان کا تذکرہ نہ کریں اور چند سینکڑوں لوگ جو کرسمس کی مخالفت کرتے ہیں یا جو اینٹائی کرائسٹ ہیں، جو مخالف مسیح ہیں، آپ ان کا حوالہ ہمیں دے رہے ہیں۔ اور آپ کے نزدیک وہ چند لوگ جو کرسمس کے 25 دسمبر کی مخالفت کرتے ہیں وہ ٹھیک ہیں، اور کروڑہا لوگ جو کرسمس 25 دسمبر کو مانتے ہیں وہ غلط ہیں۔ یہ بڑا اچھا آپ کا ڈیسیژن اور فیصلہ ہے، اور اس کے تعلق سے میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ محققین جو ہیں یہ 25 دسمبر کی مخالفت، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ جن چیزوں کو مانتے ہیں مولانا صاحب، آپ ہی کے لوگ ان چیزوں کو نہیں مانتے ہیں۔ میں اب وہ لمبی لسٹ بتانا شروع کر دوں کہ آپ کے ہاں کتنی مخالفت ہے آپ ہی کی، اور آپ ہی جس عقیدے پر قائم ہیں اس کے مد مقابل کتنے لوگ اس کی مخالفت کرنے والے ہیں۔ کیا وہ ساری لسٹ میں سناؤں، ان لوگوں کا تذکرہ کروں؟ ہرگز نہیں، ہمیں زیب نہیں دیتا کہ ہم اس طرح کی گفتگو کریں۔ ہم محبت اور پیار کا درس دینے والے لوگ اور محبت اور پیار کے تحت جان دے دینے والے لوگ کبھی ایسی بات نہیں کر سکتے ہیں۔ مسیحیوں کے منہ سے کبھی آپ ایسی بات نہیں نکلتی ہوئی سنیں گے جس سے کسی کی دل آزاری ہو یا کسی فرقے، مذہب یا کسی بھی مسلک کا دل دکھے۔ کبھی مسیحیوں کی طرف سے ایسی بات نہیں سنیں گے، نہ ہو سکتی ہے۔ مولانا صاحب آگے ایک اور بات پہ بہت کنفیوز نظر آتے ہیں، پتہ نہیں یا کہہ کر بات کریں۔ سنیں ذرا یہ ایک اور ان کی طرف سے بیان سن لیجئے پلیز۔ پھر عیسائیت یا تین عقیدے رکھتے ہیں، یا آتے ہیں کہ اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ دا حصہ ہے، ثالث و ثلاثہ نے، یا آتے ہیں اے خود خدا نے، یا تیسرا آتے ہیں اللہ دا منہ بولا،
اعوذ باللہ ان اکون من. اب آپ نے سنا ہے خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کے تعلق سے بڑے کنفیوز ہیں. ہمیں کہتے ہیں مناظرہ کر لیں. آپ کو یہ نہیں پتا کہ مسیحی مانتے کس چیز کو ہیں, یا یہ کہتے ہیں یا وہ کہتے ہیں یا یہ کہتے ہیں. آپ کنفرم نہیں ہیں, آپ کو علم نہیں ہے, تو ہم مناظرہ کیا کرنا ہے جناب؟ پہلے سیکھیں, جانیں. نہیں کسی سے سیکھا تو ہم سے سیکھ لیں. آپ میری ویڈیو دیکھیں میرے پیج پر جا کر. میں نے خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کے تعلق سے ایک خاص میں نے ویڈیو شیئر کی ہے. میرے پیج پر بھی اور میرے یوٹیوب چینل پر موجود ہے. پاسٹر منور خورشید کے نام سے میرا فیس بک آئی ڈی ہے, اور اسی طور سے یوٹیوب چینل بھی اسی نام سے ہے. آپ ضرور اسے وزٹ کریں اور اس پیغام کو سنیں. خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کے تعلق سے ہم ایمان رکھتے ہیں, اور بائبل مقدس اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ وہ خدا ہے. وہ خدا ہے, اور کلام نے ثابت کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے. اور پھر ان صاحب کا کہنا ہے, میں چونکہ اس پہ پہلے میسج دے چکا ہوں, اب اتنا وقت نہیں کہ میں وہ ڈیٹیل میسج آپ کے ساتھ شیئر کروں. اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ضرور میرے پیج پر یا میرے یوٹیوب چینل پہ آپ اسے سن سکتے ہیں. پھر ان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ بائبل مقدس بدل گئی ہے. اب ذرا سنیں ان کی یہ سٹیٹمنٹ بھی سن لیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بائبل مقدس ہی بدل گئی ہے. اللہ دی عزت دی قسم اٹھا کے کہنا, اگر میں بائبل دے اندر ہوں جنہوں تسی بائبل آندے ہو, حالہ محرف ہے, اے دے اندر تحریف ہو گئی ہے, یعنی چینجنگ ہو گئی ہے. جے میں قرآن پاک محفوظ ہے, اچھی بولو اے بائبل محفوظ ہے, لیکن جنہوں تسی بائبل آندے. تھینک یو سو مچ. اور یہ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ بائبل مقدس بدل گئی ہے. میں نے بیان کیا کہ ان کے اپنے بیانات میں تضاد ہیں. پہلے شروع میں نے بیان کیا کہ نہ صرف انہوں نے بائبل کی توہین کی ہے, بلکہ قرآن مجید کے لیے بھی ان کی ایسی ہی سوچ ہے. ذرا سن لیں, ذرا آگے جو ویڈیو ہے ذرا دکھا دیں کہ یہ اپنے مذہب کے تعلق سے کتنے سنسیئر نظر آتے ہیں. قرآن پاک آ گیا ہے, آمنہ دے لال آ گئے نے, اور نبی علیہ السلام نے بھی حضرت عیسیٰ دی تصدیق کیتی ہے, مائی مریم دی تصدیق کیتی ہے. کتے نہیں قرآن نے آکھیا کہ نعوذ باللہ کوئی تورات جھوٹی کتاب ہے یا انجیل جھوٹی کتاب ہے یا کوئی انجیل جھوٹی کتاب ہے. تھینک یو سو مچ. آپ نے انہی کی ویڈیو میں دیکھ لیا ہے. ایک جگہ یہ کہہ رہے ہیں, پہلے جیسے میں نے ان کا بیان سنوایا ہے, کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بائبل بدل گئی ہے, اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہے, تبدیل شدہ ہے. اور اب جو میں نے ان کا بیان سنوایا یہ کوئی دو بیان نہیں ہے, ایک ہی ویڈیو میں دو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. دوسری جگہ یہ کہہ رہے ہیں جو بھی آپ نے سنی ہے کہ قرآن میں یہ تذکرہ نہیں ہے کہ انجیل یا جو خاص طور پہ شریعت ہے یہ بدل گئی ہے, یا اس تعلق سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. لیکن خود کہہ رہے ہیں کہ وہاں نہیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں. مطلب قرآن کہہ رہا ہے کہ بالکل کوئی بھی ان میں سے غلط نہیں ہے. مطلب آپ خود ہی بیان کر رہے ہیں, اور ایک آپ کی سوچ کیسی ہے کہ ایک جگہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قرآن اس بات کے لیے تعلیم ہمیں نہیں دیتا, اور دوسری جگہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ بدل گئی ہے. آپ کے اپنے بیان میں تضاد موجود ہے, اور آپ کے اپنے بیان میں ہمیں صداقت دکھائی نہیں دیتی. مولانا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ بائبل بدل گئی ہے. آپ کی بات مستند ثابت ہو سکتی ہے اس صورت میں کہ جو آپ کے پاس اصل بائبل ہے نا وہ لے آئیں, تو ہمیں پتا چل جائے گا کہ بھائی اس میں سے یہ باتیں جو ہیں یہ تبدیل ہو چکی ہیں, بدل دی گئی ہیں. ان کو مسیحی لوگوں نے بدل دیا ہے. خدا را بڑی دیر سے ہماری آپ سے استدعا ہے, درخواست ہے, اپیل ہے, کچھ بھی سمجھ لیں, ہمیں وہ بائبل بتا دیں جہاں سے آپ دیکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ یہ بدل گئی ہے. آپ کہیں نہ کہیں تو اصل بائبل دیکھتے ہی ہوں گے, آپ کو کہیں نہ کہیں تو اصل بائبل نظر آتی ہی ہوگی جہاں سے آپ دیکھ کے آتے ہیں. پھر آپ یہ والی دیکھتے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ تو بدل گئی ہے.
आप वो वाली बाइबल हमें दिखा दें। हमारी पूरी मसीही कौम की आपसे इस्तदा है, दुरख्वास्त है, मिन्नत है कि वो वाली बाइबल ले आएं, ताकि हमें भी पता चल जाए कि हमने बदला क्या क्या है, तब्दील क्या क्या किया है। कैसी हैरानी की बात है कि आप इसी बाइबल को पढ़ते हैं जो हमारे पास मौजूद है, और इसी बाइबल को कह देते ये बदल गई है। भाई या तो आप कहीं से पढ़ते हैं असल, तो नकल आके आप कहते हैं नहीं नहीं, ये जैसे मैं मुख्तलिफ बुक्स देखता हूं, उसका फर्स्ट एडिशन है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, हमें पता चलता है कि भाई उसके फर्स्ट एडिशन में ये बात थी, उसके दूसरे एडिशन में ये इजाफा किया गया है, और अगर उसका फिफ्थ या सिक्स्थ एडिशन आया तो उसमें और खासी तब्दीलियां की गई होंगी। तो इस बेस पे हम कहते हैं कि भाई जो लास्ट एडिशन है वो हम खरीद लेते हैं, ले लेते हैं कि ये ज्यादा अच्छा है, और इस बुनियाद पे हम किसी के बारे में कहते हैं कि यार पहली किताब में तो ये नहीं लिखा था, इस किताब में ये बात लिख दी गई है, या इसमें ये हज़फ कर दी गई है, उसमें लिखी हुई थी। इस बुनियाद पे बात करते हैं ना किताबों की, कि इस किताब में ये, इस किताब में। आप भी कहीं ना कहीं से तो देखते होंगे खुदारा वो किताब हमें दिखा दे, और हमारे ये तकलीफ जो है ना इसको दूर कर दें। हमारा शिकवा ही रहेगा सारी जिंदगी कि वो बाइबल हमने नहीं देखी है जहां से हम तब्दीली करते हैं, रोज ही तब्दीली कर देते, कोई ना कोई हम बदल देते। असल बाइबल हमें दिखा दें। और मेरे चंद एक बड़े मासूमाना आपसे सवाल हैं, जिस तौर से आप कह रहे हैं कि बाइबल मुकद्दस बदल गई बदल गई। मेरे चंद एक सवालात हैं। पहली बात हमें बता दें कि बाइबल मुकद्दस कब तब्दील हुई है, कोई सन भी बता दें, कोई आइडिया तो होगा कि ये इस सन में आपने बदली थी। फिर बाइबल मुकद्दस किसने तब्दील की थी, उसका नाम भी आपको पता ही होगा अगर आप बड़े श्योर हैं कि जी बदली हुई है। और आपने अभी बताया, इस बयान में ही लोगों ने सुना है, चूंकि एक दफा नहीं कई दफा लोगों ने सुना है, बाइबल मुकद्दस में नबियों और पैगंबरों के बारे में गलत लिखा गया है। इसका मतलब यह है, आप कह रहे हैं कि मसीहियों ने अंबिया कराम के बारे में गलत लिख दिया है। तो इसका मतलब यह हुआ कि हमने न सिर्फ नए अहदनामे में तब्दीलियां की हैं, बल्कि आप कह रहे हैं पुराने अहदनामे में भी तब्दीलियां कर दी। भाई पुराना अहदनामा मसीहियों से पहले जिनकी वो मिल्कियत है यहूदियों की, क्या वो मसीहियों को इजाजत देंगे, या उन्होंने किसी सन में मसीहियों को इजाजत दी है कि वो उनकी किताब को जाकर तब्दील कर दें या उनकी किताब को बदल दें? ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है, मुमकिन है। हमें सिर्फ यह बता दें कि मसीही कैसे बाइबल मुकद्दस को बदल सकते हैं। बिला जवाज ये बातें हैं जिनके पीछे कोई लॉजिक नहीं है और कोई भी बात नहीं है। ये आपने इसलिए एक लॉजिक रखा हुआ है ताकि जब आप किसी जगह फंस जाए ना, आप किसी जगह आपको जवाब ना आए, तो आप ऐसे पतली गली से निकलेंगे, नहीं जी बाइबल तो बदल गई है, तब्दील हो गई है। तो इसलिए आप ये एक बात पेश करके निकल जाते हैं। फिर आपने कहा है कि बाइबल मुकद्दस में से आप पैगंबर इस्लाम के ताल्लुक से दर्जनों हवाले बता सकते हैं। जनाब, आप से मेरा चैलेंज है कि आप एक हवाला भी नहीं बता सकते हैं, और अगर आप कोई एक हवाला दे दें तो जनाब उसकी जो तशरीह है वो मैं करूंगा, वो आप नहीं कर सकते, क्योंकि आप तो बाइबल मुकद्दस के बारे में बिल्कुल नहीं जानते हैं। आपको तो बाइबल मुकद्दस का बिल्कुल इल्म नहीं है। जो हवाला आप देंगे उसकी तशरीह सियाको सबाक के मुताबिक मैं करूंगा, और मैं आपको बताऊंगा कि असल इसका मतलब क्या है और इस हवाले की तशरीह क्या है। अब इनका कहना यह है कि मसीहियों ने बाइबल में नबियों की तौहीन की है। दिखा दें जरा इनको, ताकि वो सब लोग जो हमारे साथ शामिल हैं वो भी देख सकें। ने कई पेशीन गोइयां मौजूद ने कई पेशीन गोइयां मौजूद ने
میں تو تمہیں شروع سے کہہ دیتا ہے میں اس پاسے نہیں جانا کہ بائبل بھری پئی ہے حضرت سلیمان دی توہین، حضرت ابراہیم دی توہین، اللہ دے نبیاں دی توہین، نعوذ باللہ کسے نو شرابی لکھے ہے، کسے نو زانی لکھے. Praise God, hallelujah, praise God, hallelujah, hallelujah, praise God, hallelujah. آپ نے یہاں پہ سنا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مسیحیوں نے نبیوں کی توہین کی ہے، بائبل مقدس میں نبیوں کی توہین کی گئی ہے. اور یاد رکھیں بائبل مقدس میں سن لیجئے مولانا صاحب، آپ بھی سن لیں کیونکہ آپ کو تو بہت زیادہ سننے کی ضرورت ہے. یاد رکھیں بائبل مقدس میں صرف اچھی باتوں کا تذکرہ نہیں ہے، بائبل مقدس میں انبیاء کرام کے سب کاموں کو بیان کیا گیا ہے. انبیاء کرام کو خاص طور پہ ہمارے لیے پیش کیا گیا ہے، ہماری رہنمائی کے لیے پیش کیا گیا ہے تاکہ ہم انبیاء کرام کی زندگی سے سیکھ سکیں، ہمیں انبیاء کرام کی جو زندگیاں ہیں وہ سکھا سکیں. بائبل مقدس میں انبیاء کرام کے گناہوں کا بھی ذکر موجود ہے جو انہوں نے کیے ہیں. بائبل مقدس کیوں جھوٹ بولے گی؟ بائبل مقدس کیوں ملاوٹ کرے گی؟ اچھی باتیں بیان کرے گی؟ بائبل مقدس ایک ایسی کتاب ہے جو صداقت پر مبنی ہے. کسی نے گناہ کیا ہے اس کا تذکرہ کیا گیا ہے، پردہ نہیں ڈالا گیا ہے. اس کو کہتے ہیں سچائی بیان کرنا. آپ کافر کہہ رہے ہیں ہمیں، ہماری بائبل مقدس سچائی بیان کرتی ہے، چاہے کسی نے گناہ کیا ہے، کسی نے زنا کیا ہے، کسی نے کچھ بھی جھوٹ بھی بولا ہے، بائبل مقدس نے بتا دیا ہے کہ نبیوں نے کیا کیا کام کیے ہیں، کیونکہ بائبل مقدس سچ کو چھپاتی نہیں ہے. اسی طرح مسیحی سچ کو چھپاتے نہیں بلکہ بیان کرتے ہیں. اور آپ مسیحیوں کو کافر کہہ رہے ہیں، اور کافر کی ایٹمالوجی یہ ہے کہ جو سچائی کو چھپاتا ہے وہ کافر ہے. ہم سچائی کو نہیں چھپاتے ہیں، بائبل مقدس سچائی کو، صداقت کو نہیں چھپاتی ہے. خدا را ہمارے لیے یہ لفظ استعمال کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ جو میں نے بیان کیا ہے کہ یہ اس پر ہم پورے نہیں اترتے ہیں. پھر ان کا کہنا یہ ہے کہ بائبل میں لکھا ہے خداوند یسوع مسیح اپنی ماں کو تنگ کرتے تھے اور بڑا پریشان کرتے. ذرا سنائیں جی نے، بلکہ سب لوگ سنیں کہ یہ خداوند یسوع مسیح اور مقدسہ مریم کے تعلق سے کیا کہہ رہے ہیں. ویکھو قرآن آندا ہے کہ حضرت عیسیٰ اپنی ماں دے بڑے فرما بردار سن. بائبل چ لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ نعوذ باللہ علیہ باللہ اپنی ماں نو بڑا تنگ کرتے ہیں، بڑا پریشان کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. جب یہ کہا گیا تو میرے لیے تو بڑی ایک شاکنگ نیوز تھی کہ آپ نے سستی شہرت کمانے کے لیے بائبل مقدس جیسی عظیم اور انتہائی معتبر کتاب کے تعلق سے ایسی بات کہہ دی بغیر سوچے سمجھے، اور آپ ہمیں بلا رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ مناظرہ کریں. جناب کتنی مسٹیکس، کتنی غلطیاں ہیں جن کی میں نے نشاندہی کی ہے، اور آپ کی 9 منٹ کی ویڈیو میں سے اتنی غلطیاں کہ ان کو کلیئر کرتے ہوئے بھی 1 گھنٹہ گزر چکا ہے اور ابھی بھی میں اس کو مکمل نہیں کر پایا ہوں اتنی غلطیوں کو. تو آپ مجھے مناظرے کے لیے بلا رہے ہیں تو جناب میں ایسے شخص کے ساتھ مناظرہ کروں جو بات ہی ٹھیک نہیں کرتا، جسے بات کرنے کا ادراک ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ میرا مناظرہ یا کسی مسیحی پادری کا مناظرہ بنتا نہیں ہے، جچتا نہیں ہے. میری تو کم از کم اس میں انسلٹ ہے اگر میں کسی بھی ایسے شخص کے ساتھ مناظرہ کروں. اب میں بچپن سے سنتا بھی آ رہا ہوں، بائبل پڑھتا بھی آ رہا ہوں. بائبل مقدس میں نے آج تک یہ حوالہ، اور چونکہ سب جتنے بھی ہمارے مسلمان بھائی بھی ہیں انہوں نے بھی کبھی یہ حوالہ نہ سنا ہے نہ پڑھا ہے، کیونکہ میں نے اگر یہ کسی اور ہمارے مسلمان بھائی نے یہ بات کی ہوتی تو یقیناً ہم سوچتے کہ شاید ہم پڑھ لیں پھر دوبارہ سے پڑھ لیں. لیکن آج تک کسی بھی مسلمان سکولر نے یا کسی عام ہمارے بھائی مسلمان نے یہ بات نہیں کی ہے. اس لیے ہمیں شک گزرتا ہے کہ جناب آپ بائبل مقدس کے قریب سے بھی نہیں گزرے ہیں.
आपने बाइबल मुकद्दस बिल्कुल नहीं पढ़ी है और बगैर पढ़े आप कह देते हैं कि बाइबल मुकद्दस बदल गई है। अब खुदारा हमें यह हवाला तो आपने बताना है, इसके बगैर तो जान छूटेगी नहीं। आप हमें सबूत देंगे, बताएंगे कि यह हवाला कहां पे लिखा है जहां खुदावंदे यीशु मसीह अपनी मुकद्दसा मां मुकद्दसा मरियम को परेशान करते थे और उन्हें तंग करते थे। यह हवाला आपने हमें जरूर बताना, इसके बगैर आपकी जान नहीं छूटेगी। हम आपसे यह हवाला जरूर पूछेंगे और पूछते रहेंगे जब तक आप ये हवाला हमें नहीं बताएंगे। अब खुदारा ये ना कह देना, हम इस बात से बड़े खाइफ हैं कि आपने कह देना वो तो बदल गई है, वो असल में लिखा हुआ था और नकल में ये लिखा ही नहीं है। क्योंकि आपके पास तो एक आसान हल है, हर बात के में से बचने या निकलने का एक तरीका तो आपके पास मौजूद है कि आप फौरन कह देंगे कि वो जो आयत थी वो तो फलानी बाइबल में मैंने पढ़ी थी और वो तो बदल गई है, जो इनके पास है ये बदली हुई है। खुदारा ऐसा कोई भी हथियार इस्तेमाल ना करें, बल्कि हमें बताएं कि यह हवाला कहां पर लिखा हुआ है और मसीही कौम ताकि इस बात के बारे में खुद भी जान सके, क्योंकि हम तो आज तक बेबहरा है, हमने तो आज तक सुनी नहीं है। और जनाब आपने सस्ती शोहरत कमाने के लिए हद क्रॉस कर दिया, पार कर दी है, तमाम हदें ही पार कर दी हैं। मौलाना साहब आखिर में आप हमें दावत दे रहे हैं, सुन ले, ये बड़ी एक अच्छी खूबसूरत बात है। आप जरा जितने लोग हमें वॉच करें लाइव सर्विस, जरा शेयर कर दे एक दफा फिर अपने तमाम ग्रुप्स में, अजीजों में, जहां जहां ये शेयर नहीं हुआ एक दफा जरा शेयर करें। एक बड़ी खूबसूरत बात का इजाफा मौलाना साहब ने कर दिया है, हमें एक बड़ा अच्छा उन्होंने मौका दिया है, बड़ी एक अच्छी बात हमारे साथ शेयर की है। सो जितने लोग हमें लाइव सर्विस में ज्वाइन किए हुए हैं, गॉड ब्लेस यू, वेलकम। और मैं आपको इंकरेज करता हूं कि जरूर इस लाइव सर्विस को और शेयर करें, ताकि ये बात जो मौलाना साहब ने की है और हमें एक दावत दी है, इसके बारे में सुन ले। मैं अब वीडियो तो नहीं चलाऊंगा, चूंकि आपने पहले सुनी भी है, मैं वैसे ही आपसे कहूंगा और मैं आपको बताऊंगा। मौलाना साहब हमें दावत दे रहे हैं और कह रहे हैं कि आए हमारे साथ मिल जाएं, आए हमारे साथ मिल जाएं। मौलाना साहेब आप चाहते हैं कि सब मसीही, जितने मसीही हैं, ये मौलाना अब्दुल मनान जैसे बन जाएं, यही चाहते हैं ना, इसलिए कह रहे हैं जो हमारे साथ मिल जाएं, यानी मौलाना अब्दुल मनान जैसे बन जाएं। वाह क्या बात है, जबरदस्त, खूबसूरत। आप जैसे बनकर फिर दूसरे मजाहिब के लोगों को गालियां दें, यही चाहते हैं। आप जैसे बनकर फिर दूसरे मजाहिब के लोगों को काफिर कहें, आप जैसे बनकर फिर लोगों को कहेंगे कि ये तो सब जहन्नमी हैं और सिर्फ हम जन्नती हैं, यही चाहते हैं ना हम आपके जैसे बनकर। यानी आप चाहते हैं कि अब्दुल मनान बन जाए, हम मौलाना अब्दुल मनान रासिख हम बन जाएं और फिर क्या करेंगे, यही करेंगे जो आप कर रहे हैं। आप जो हमें एग्जाम्पल दे रहे हैं या जो करके दिखा रहे हैं वही सीखेंगे। हम किसी के पास जाते हैं तो हम अपनी गवाही ये देते हैं कि हम मोहब्बत करते हैं, दूसरों से प्यार करते हैं, बर्दाश्त करते हैं, मुआफी हमारे अंदर मौजूद है, ये हमारे अंदर है ना। और आपसे जो कुछ हमें नजर आ रहा है, जो कुछ आप दिखा रहे हैं, जो कुछ आप अपने बयान में हमें दे रहे हैं, हम यही बन जाएंगे। मतलब जैसा आपका बिहेवियर है, जैसा आपका रवैया है और जैसा आपका बोलने का अंदाज है, आप चाहते हैं कि हम ऐसे बन जाएं। यानी हम सब मसीही अकीदे को छोड़ें और मौलाना अब्दुल मनान बन जाएं और फिर बनकर जो आप कर रहे हैं वो हम करना शुरू हो जाएं। जनाब मेरा एक बड़ा ही मासूमाना सवाल आपसे है, आप हमें जन्नत में ले जाना चाहते हैं या दोजख में धकेलना चाहते हैं? आपको अच्छा नहीं लगता कि मसीही लोग जो हैं वो जन्नत में चले जाएं, बल्कि आप चाहते हैं कि ये गालियां दिया करें लोगों को जहन्नमी कहा करें, लोगों को काफिर कहा करें, लोगों पर लान तान करें, जैसे आप कर रहे हैं अपनी स्पीच में। आप हमारा फायदा चाहते हैं या नुकसान चाहते हैं? इस बात का तो जरा जवाब दें कि आप हमें कहां ले जाना चाहते हैं जनाब। क्योंकि जिस दीन मसीहत को हम मानते हैं उसमें तो साफ क्लियर वाज़े लिखा है कि गालियां देने वाले जन्नत में नहीं बल्कि जहन्नुम में जाएंगे
आप चाहते हैं कि मैं मौलाना अब्दुल मनान बन जाऊं और फिर गालियां दूं और फिर उसके बाद मैं जन्नत की बजाय जहन्नुम में चला जाऊं। खुदारा मसीहियों पर तो रहम कर दें। खुदारा आपसे मैं इस बात की तवक्को तो नहीं है खैर, लेकिन तो भी मैं आपसे यह कहना चाहता हूं, और खास तौर पे जिन लोगों की मिसाल आप दे रहे हैं ना अपने वीडियो बयान में कि जी मैं बाहर गया तो वो उन्होंने हॉस्पिटल बनाए हैं और मदद करते हैं और इस तरह से आधे लोगों को उन्होंने आधे मसीही वो बन गए हैं, तो यकीन जाने, याद रखें, वो इस गर्ज से आपकी मदद नहीं करते हैं और ना ही उन ममालिक की मदद करते हैं जहां आपने हॉस्पिटल्स देखे हैं और मसीहियों को हेल्प करते हुए देखा है। मसीहियों के अंदर एक ऐसा जज्बा है जो मोहब्बत का जज्बा है, और इस मोहब्बत के तहत मसीही दूसरों की सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, मदद करते हैं, और यही जज्बा और यही अकीदत, यही मोहब्बत और प्यार जो है ये हमारे अंदर मौजूद है। मोहब्बत, प्यार, अकीदत, दूसरों के लिए बर्दाश्त, दूसरों के लिए मुआफी। वो जो चीज वहां आपको दिखाई दी है आपने शायद पहले नहीं कभी देखी, और आपने कई मिसालें तो रूथ फौज जैसे नाम सुने होंगे और कई मसीही लोग जिन्होंने अपने मुमालक छोड़ दिए और लोगों की हेल्प के लिए। क्या उन्होंने इस गर्ज से किया कि वो सबको मसीही बनाना चाहते हैं? नहीं, हरगिज नहीं। हमारा भी कोई ऐसा प्लान, कोई ऐसा मंसूबा नहीं। हम किसी से भलाई इसलिए नहीं करते कि उसको जी जल्दी जल्दी मसीही बना लें, बल्कि हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे खून में यह चीज शामिल है कि हम मोहब्बत करें, दूसरों के लिए हम जज्बा रखते हैं मोहब्बत का, दूसरों की बर्दाश्त करते हैं। दूसरे जितने मजाहिब हैं, जितने अकीदा रखने वाले लोग हैं, जितने मसालक हैं और जितने भी लोग रूए जमीन पर, हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं, उनसे प्यार करते हैं। और यही बात है जो हम लोगों को दिखाते हैं। जो आप दिखा रहे हैं ये एग्जाम्पल ठीक नहीं है जनाब, ये मिसाल ठीक नहीं। इसको देखकर कोई भी शख्स जो है वो आप मौलाना अब्दुल मनान नहीं बनेगा और कभी भी कोई पसंद भी नहीं करेगा ये बनना। सो खुदारा जो हम हैं हमें वही रहने दें, आप हम पे रहम खाएं और हमें बख्श दें और हमें छोड़ दें। गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आप सबको बरकत दे। और मेरा ईमान है कि जरूर ये लाइव सर्विस मौलाना साहब ने अटेंड किया, मेरे सवालों का जवाब भी जल्द देंगे, और अगर नहीं तो बाद में भी आप इस वीडियो को शेयर करें। खुदावंद आप सबको ब्लेस करे, बरकत दे। आप मेरे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बहुत सारे सवालों के जवाब आपको YouTube चैनल से मिल सकते हैं। और इसके अलावा मेरा फेसबुक पेज जो है पास्टर मुनव्वर खुर्शीद के नाम से, इसी नाम से मेरा YouTube चैनल है पास्टर मुनव्वर खुर्शीद के नाम से, जरूर उसे सब्सक्राइब करें, मेरे पेज को फॉलो करें, इसे लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि तमाम पैगामात आप सब तक पहुंच सकें। हम मौजूद हैं और किसी को परेशान घबराने की जरूरत नहीं है। जवाब देने के लिए खुदावंद ने हमें खड़ा किया है ताकि, और इस तरह से कोई परेशानी नहीं है, घबराने की बात नहीं है, बल्कि इससे मौका मिलता है एक दूसरे को जानने का, समझने का। मौलाना साहब के लिए भी परेशान नहीं है, वरीड नहीं है। अच्छा है उन्होंने सवाल किया, हमने जवाब दिए हैं। ये सिलसिला चल रहा है, बहुत सारे मुनाजरे होते हैं हमारे यहां भी, इस मुल्क में भी होते हैं, प्यार मोहब्बत से ये सिलसिला चल रहा है। अगर उस तरह से किया जाता तो इस तरह से ये जो फजा क्रिएट की गई है, पैदा की गई है, ये फजा जो है ये पैदा ना होती। खुदावंद आप सबको ब्लेस करे, बरकत दे। आप अपनी दुआया दरख्वास्तें भेज सकते हैं मुझे, और इसी तौर से आप हमारे इस काम के लिए सपोर्ट कर सकते हैं। और इसी तौर से एक बात मैं कहना भूल गया, मौलाना साहब का नंबर उस दिन से बंद है और मौलाना साहब ने नंबर बंद कर दिया है, ऑन भी नहीं करते, और कोई मैसेज भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया है। मेरे नंबर यहां मौजूद हैं, आप इनके जरिए राब्ता भी कर सकते हैं। जायज कैश नंबर भी मौजूद है, अपने हदियाजात भी भिजवा सकते हैं। खुदावंद आप सबको ब्लेस करे। मैं अब आपके लिए आखिर में दुआ करूंगा ताकि खुदावंद आपको बरकत दे, सलामती दे। आए हम अपने सरों को झुकाएं, आंखों को बंद करें, दुआ करें। खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, यीशु मसीह नासरी के नाम में हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे इन तमाम बड़े जलाली कामों के लिए। खुदावंद तेरा शुक्र हो, और खास तौर पे खुदावंद हम तेरी हज़ूरी में दुआगो हैं कि खुदावंद ये जो फजा क्रिएट की गई है, खुदावंद नफरत की दीवार खड़ी की गई, खुदावंद तू हर तरह से इस नफरत को खत्म कर दे और हमारे मुल्क में भाईचारे को जन्म दे, प्यार और मोहब्बत को जन्म दे, ताकि हम सब एक दूसरे के लिए बड़े बाबरकत रहें
اور ہمارا ملک امن کا گہوارہ بن جائے، اور یہاں پہ کوئی بھی خداوند فرقہ واریت کی بات نہ کرے، نفرت کی بات نہ کرے، بلکہ محبتیں پھیلائیں، پیار پھیلائیں، ایک دوسرے کے لیے بابرکت بنیں۔ خداوند تیرے بیٹے یسوع کا خون ہم سب کے ساتھ ہے، ہمارا محافظ ہے، ہم تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں۔ دعا گو ہیں جتنے لوگوں نے خداوند اس حصے کو سنا، ان سب کو بہت بلیس کر اپنا ادراک دے، سمجھ دے، تاکہ ہم اور تیرے کلام کی گہرائیوں کو جان سکیں، سمجھ سکیں، اور اے خدا ہم تیرے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ اور جتنے لوگ بیمار ہیں خدا ہم سب کو تندرستی، زندگی، صحت عطا کر، اور جتنے لوگ اے خداوند قادر مطلق خدا کمزور ہیں اور اے خداوند مختلف طرح کی پریشانیوں میں گرے ہوئے، ان سب کو خداوند تو اٹھا اپنے جلال کے لیے استعمال کر، تاکہ سارا جلال، ساری عزت خداوند تیرے نام کو ملے۔ تو آ ایک ایک زندگی کو خداوند تو برکت دے، سلامتی دے، اور اے خداوند تو اپنے لوگوں کو ہر طرح سے اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ جو بے گھر ہیں خداوند کو اپنے گھر عطا کر، اور جو مقروض ہیں، قرض کی لعنت میں گرے ہوئے خداوند ان کو بھی ریلیز کر۔ اسی طور سے خداوند جو بے اولاد ہیں خداوند انہیں اولاد جیسی نعمت سے نواز۔ جتنی درخواستیں لوگ لائیو سروس کے ذریعے بھجوا رہے ہیں، ان سب کو خداوند تو چھو اور بلیس کر، بڑی برکت دے، اور ان کی زندگیوں میں جلالی کام کر، تاکہ یہ سب تیری شکر گزاری کریں، تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کا سبب ٹھہریں۔ قادر مطلق خدا تو پوری مسیحی قوم کو بھی اے خداوند برکت دے، اور اے خداوند مہربان پاک باپ سب کو توفیق اور فضل دے، بڑے تحمل کے ساتھ رہیں، اور اے خداوند کوئی بھی ایسی بات کرتا ہے اسے برداشت کریں، اور اے خداوند لاجک کے ساتھ اس کا جواب دینا سیکھیں، تاکہ خداوند ہم ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہ سکیں۔ خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں آمین آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، سلامتی دے، اور کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ ہماری لائیو سروس خاص طور پہ جمعے اور اتوار کے روز شام 7 بجے ہی ہوتی ہے۔ آپ ضرور اس لائیو سروس میں شامل ہوا کریں۔ بہت سارے پیغامات اور بہت سارے سوالات جو بائبل مقدس میں سے اٹھائے جاتے ہیں، ان کے جواب دینے کے لیے یہ خاص طور پہ لائیو سروس شروع کی گئی ہے، تاکہ مسیحی لوگ خاص طور پہ ترقی کریں، خدا کے کلام میں بڑھیں، اور اپنے ملک کے لیے بابرکت بنیں، اپنے ملک کے لیے ایک اچھا پازیٹیو کردار ادا کر سکیں، تاکہ ہمارا ملک ہمارے کردار کے ساتھ اور زیادہ ترقی کرے، بڑھے، اس ملک میں اور زیادہ امن، محبت اور پیار جو ہے یہ پیدا ہو سکے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو آل۔